अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। नाइल, नालायक और सियासी लाश नवाज शरीफ इस वक्त अपनी जमात पर बहुत बड़ा बोझ बन चुका है। और जिस तरह से घर के भेदियों ने नवाज शरीफ पर लंका ढाई है, बेड़ा गर्क किया है, उठा के घर के एक कोने के अंदर फेंक दिया है। पाकिस्तान के अंदर बड़े बुजुर्गों के साथ भी ऐसा सलूक नहीं होता। ठीक जिस तरह से वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर बुजुर्गों को उठा के जमा करवाते हैं वहां पे, और कहते हैं कि ये ही अब लुक आफ्टर करेंगे, हमारे ऊपर ये बुजुर्ग बोझ बन चुके हैं। ठीक उस तरह से नवाज शरीफ के साथ किया गया है। नवाज शरीफ भागने की तैयारी के अंदर है। किस तरह से नून लीग उजड़ चुकी है और किस तरह से इमरान खान मास्टर स्ट्रोक लंबे लंबे छक्के लगा रहा है। ताकतवर हलकों की क्या इस वक्त दर्दे सर है, किस तरह से फंसे हुए हैं, इन तमाम तर चीजों पर इस वीडियो के अंदर बात करते हैं। सबसे पहले मैंने आपको बताया था पूरी की पूरी नून लीग का धुआं निकल चुका है। रो रहे हैं कि वजारत आला लेने के चक्कर में, वजारत उज़्मा लेने के चक्कर में एस्टैब्लिशमेंट के बूट भी पॉलिश करेंगे और जरदारी की गुलामी भी करेंगे। हासिल असूल कुछ नहीं होना। ऊपर से नवाज शरीफ को पीछे हटा दिया है। सारे रो रहे हैं, सारा सियासी बोझ हम पे आएगा, बेड़ा गर्क हो जाएगा। आज पहली वीडियो के अंदर भी मैंने आपको बताया था किस तरह सारे रो रहे हैं, चीख रहे हैं। और नासिर भट्ट भी आज मैदान में आए। उन्होंने कहा कि आज मेरी आंखों में आंसू हैं, हमने नवाज शरीफ से वफा नहीं की। और फिर इंटरनेशनल मीडिया भी बोल रहा है और वो कह रहा है, द गार्डियन बरतानिया का बड़ा जरीदा कहता है, इलेक्शन टर्मोइल लीव्स पाकिस्तान विद अ वीक एंड अनपॉपुलर कोलेशन, के इलेक्शन के बाद पाकिस्तान के अंदर हालात बेहतर नहीं होने जा रहे। एक कमजोर मुस्तरद शुदा सियासी गिद्धे, सियासी लाशें वो पाकिस्तान पर मुसल्लत हो रही हैं। वफाकी काबीना कौन सी होगी, नून लीग के कौन कौन से जो है वो वजीर बनेंगे, कौन सा ख्याली पुलाव पकाया जा रहा है, जरा सुन लें। 15 सीनियर रहनुमाओं के नाम वफाकी वजीर के लिए जेरे गौर हैं। इसहाक डार, सरदार अयाज सादिक, ख्वाजा असफ, एहसन इकबाल, मरियम औरंगजेब के नाम जो जनाब जेरे गौर हैं। अताउल्ला तारड़, शिजा ख्वाजा और रियाजुल हक जज, बिलाल अजहर कियानी, सरदार अवैस अहमद खान लगारी, डॉक्टर फजल तारिक फजल चौधरी, ये जेरे गौर है नाम। राजा कमरुल इस्लाम, राना तनवीर हुसैन, इनके नाम जनाब जेरे गौर हैं। और एमक्यूएम को 3 से 5 वजारतें दी जा सकती हैं, जिसके अंदर खालिद मकबूल सदीकी, फारूक सत्तार, सैयद मुस्तफा कमाल, सैयद अमीनुल हक, ख्वाजा इजहारुल हसन। तो ये जनाब नाम सामने आ रहे हैं। अब एस्टैब्लिशमेंट के लिए मुश्किलात क्या हैं? इंतखाबात के बाद पाकिस्तान में सियासी गैर यकीनी, क्रेडिट रिकॉर्ड मनफी, गैर हतमी इंतखाबी नताज के बाद पाकिस्तान में सियासी गैर यकीनी सूरत हाल बरकरार, नताज मुअल्लक पार्लियामेंट की तरफ इशारा करते हैं। आलमी क्रेडिट रेटिंग कंपनी, किसी पार्टी ने अक्सरियती हुकूमत बनाने के लिए काफी नशिस्तें हासिल नहीं की। मोडीज, इत्तेहादी हुकूमत बनाने के लिए जमातों के दरमियान बातचीत जारी। मोडीज, पाकिस्तान को अहम माशी चैलेंज का सामना, इंतहाई कमजोर बैरूनी और लिक्विडिटी पोजीशन के इंतहाई कमजोर हुकूमत पाकिस्तान के अंदर बनने जा रही है, जिसकी एक दिन भी गारंटी नहीं है। चाइना के माल की तो फिर गारंटी होती है, इस हुकूमत की कोई गारंटी नहीं है। तो दुनिया वालों, पाकिस्तान के अंदर पैसा लगाने से पहले 1000 दफा सोचना। तो लिहाजा ये है दर्द सर। अगर कमजोर मैशत होगी तो मजबूत फौज कैसे होगी, सवाल ही पैदा नहीं होता। आज चौधरी शुजात हुसैन ने जो है वो मुस्लिम लीग जिया के सरबरा जो है इजाजुल हक से भी मुलाकात की है, जो तीसरे नंबर पर थे। भावल नगर के अंदर शौकत बसरा को हरवा दिया गया और तीसरे नंबर वाले को जितवा दिया गया। तो हुकूमत साजी के लिए चौधरी शुजात हुसैन ने इनसे मुलाकात की। कुछ खबरें आई कि पीटीआई अपोजिशन में बैठने पर गौर कर रही है, जिसमें अपोजिशन लीडर कौन हो सकता है। 2 नामों पर गौर किया गया। नंबर 1 अली मोहम्मद खान, नंबर 2 बैरिस्टर गौहर खान, और एक तीसरा नाम शेर अफजल मरवत का भी चलता रहा। और शेर अफजल मरवत ने बहरहाल इसकी तरदीद की और उन्होंने कहा कि मैंने खान को 2 नाम बता दिए। पंजाब के अंदर सनम जावेद के हवाले से जो है इस वक्त खबरें चल रही हैं कि वो रिहा हो जाती हैं, उनको रिजर्व सीट पर
جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ اگر کوئی مرد مریم نواز کے خلاف بولے گا تو کہا جائے گا دیکھو دیکھو عورتوں سے بات کرنے کی حیا ہی نہیں ہے، اور ان کے مقابلے پہ اگر صنم جاوید اپوزیشن لیڈر ہوتی ہیں تو لگ پتا جائے گا اس مریم نواز کو۔ مریم نواز نے ٹویٹ کیا، کہا کہ ہم نے ابا جی کے ساتھ بے وفائی نہیں کی، وہ ہمارے سربراہ ہیں اور اگلے 5 سال مجھے وہ پنجاب میں وزارت اعلیٰ کے لیے اور شہباز شریف کو وزارت عظمیٰ کے لیے سپورٹ کریں گے، وہ ہماری سرپرستی کریں گے، اور وہ سیاست سے ریٹائر بھی نہیں ہوئے، آؤٹ بھی نہیں ہوئے، بلکہ وہ ہمارے سروں پر ہیں۔ میں بھی نواز شریف کی سپاہی ہوں، نواز شریف بھی جو ہے وہ شہباز شریف بھی نواز شریف کا سپاہی ہے۔ اب ایکچوئل صورتحال ہے کیا؟ ایک اور خبر آ گئی، قومی اسمبلی میں علی محمد خان اور شیر افضل مروت کی اپوزیشن لیڈر بنانے کی خبریں، پی ٹی آئی کی جانب سے دونوں ناموں کے حوالے سے چلنے والی خبروں کی تردید، تحریک انصاف کی جانب سے اپوزیشن لیڈر کے لیے تاحال کوئی نام فائنل نہیں کیا گیا، یہ بھی فیصلہ نہیں ہوا حکومت میں رہنا ہے یا اپوزیشن کے اندر بیٹھنا ہے۔ N17 لاہور میں پی ٹی آئی امیدوار علی اعجاز بھٹر کی درخواست پر سماعت، الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ وکیل علی اعجاز بھٹر نے کہا کہ تمام فارم 45 ہمارے پاس موجود ہیں۔ ممبر الیکشن کمیشن نے ریمارکس دیے کہ آپ فائل میں تمام فارم 45 لگائیں، وہ ضروری ہے، آپ کا پوائنٹ یہی ہے کہ فارم 45 ٹھیک اور فارم 47 ٹھیک نہیں۔ وکیل نے دلائل دیے کہ فارم 47 کی تشکیل کے لیے ریٹرننگ افسر کا دروازہ بند کر دیا گیا، ہمیں اندر جانے کی اجازت نہیں تھی، اور پھر پولیس نے کس طرح سے اندر جانے نہیں دیا اس کی ویڈیو بھی الیکشن کمیشن کے اندر چلائی گئی۔ تو بڑی تیزی کے ساتھ الیکشن کمیشن کے اندر اور عدالتوں کے اندر مختلف رزلٹ چیلنج ہو رہے ہیں۔ اب نواز شریف کس طرح سے کھڈے لائن ہو چکا ہے، فارغ ہو چکا ہے، اور سیاسی طور پہ irrelevant ہو چکا ہے، قصہ پارینہ بن چکا ہے، تاریخ کے اندر دفن ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے متی اللہ جان سینئر صحافی ہیں، انہوں نے ایک تحریر لکھی ہے، اور جو کچھ نون لیگ کے ساتھ ہوا ہے، جو نواز کے ساتھ ہوا ہے، اس کی عکاسی کرتی ہے۔ دھیان سے سنیے گا، اس کے بعد نواز شریف کبھی وزیر اعظم نہیں بن سکیں گے، اور نون لیگ کبھی حکومت نہیں بنا پائے گی۔ نواز شریف کے ساتھ باقاعدہ ہاتھ ہو گیا ہے۔ شہباز شریف کی بھی آخری وزارت عظمیٰ ہے جس میں آصف زرداری کا ایوان صدر حاوی ہوگا، اور پارلیمنٹ اتنی کمزور کہ جیسے کوئی صدارتی نظام خیبر پختونخوا کے علی امین گنڈا پور سے پنجاب کا شہباز شریف نہیں، سندھ کا سربراہ ریاست ہی ڈیل کر سکے گا، کہ علی امین گنڈا پور سے بھی زرداری ڈیل کرے گا، شہباز شریف کے بس کی بات نہیں ہوگی۔ وزارت عظمیٰ برادر شہباز شریف اور اپنا صوبہ پنجاب دختر مریم نواز کے حوالے کر کے میاں جدو جاوے گا، وہ کہتے ہیں میاں جدو آوے گا لگ پتا جائے گا، متی اللہ جان نے لکھا میاں جدو جاوے گا تو کسے نو پتا بھی نہیں لگنا۔ ووٹروں کو جھوٹے لارے لگانے والے ایسے لیڈر کو شاید بہت پہلے ہی جانا چاہیے تھا۔ الیکشن سے پہلے میاں دے نعرے وجنے والے اب بگلے بجاتے نظر آئیں گے۔ وہ صفحہ اول کے سرخی نما وزیر اعظم نواز شریف کے اشتہارات نے بچے کچے متوالوں کو ووٹ کے لیے باہر تو نکال لیا، مگر اب انہیں دوبارہ پٹواری ہونے کا احساس ہو گیا۔ نون لیگ کے ووٹروں کو اگر یہ پتا ہوتا کہ نواز شریف حسب معمول صرف پکی پکائی واضح اکثریت پر اقتدار سنبھالیں گے تو وہ گھروں سے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے نکلتے۔ کیا نون لیگ پنجاب میں کاف لیگ بننے جا رہی ہے؟ اور کیا مریم نواز پنجاب کے عوام اور یوتھ کو کسی نئی سوچ اور نظریہ کے ساتھ نون لیگ کی جانب کھینچ سکیں گی؟ کیا نواز شریف کا ایسا سیاسی ورثہ جس کی جانب مریم نواز فخر سے اشارہ کر سکیں گی کوئی ہے؟ اس سے پہلے کہ اب کوئی میاں صاحب کو نکالتا، میاں صاحب خود ہی پتلی گلی سے نکل لیے، اب ووٹ کے لیے باہر نکالے گئے۔ ووٹروں کا سوال ہوگا میاں صاحب ہمیں کیوں نکالا، میاں صاحب ہمیں کیوں نکالا؟ اور ساری دھاندلی کا بھی انہوں نے ذکر کیا، اور جس طرح کا اقتدار لینے کے لیے نواز شریف تیار ہوئے ہیں، شہباز شریف تیار ہوئے ہیں، مریم نواز نے وکٹری سپیچ کروائی ہے، تو متی اللہ جان لکھتے ہیں یہ آخری وزارت اعلیٰ وزارت عظمیٰ ہوگی، یہ آخری الیکشن ہوگا، اس کے بعد نون لیگ ختم شد۔ اگر عزت اور غیرت کے ساتھ عوام کا مینڈیٹ تسلیم کر لیتے تو زرداری بلاول کو بچا سکتا تھا، نواز مریم کو بچا سکتی تھی، شہباز حمزہ کو بچا سکتا تھا، لیکن ان لوگوں نے اپنی سیاست خود ہی دفن کر دیا ہے، اور اڈیالہ جیل کے اندر بند قیدی نمبر 804 نے ان سب کو الٹا لٹکا دیا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔